वेलकम बैक एवरीवन। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कुछ सेहत के हवाले से। हम देखते हैं जैसे ही मौसम बदलता है कुछ लोगों के लिए मौसम जो है वबाल जान बन जाता है। इनमें से ज़्यादा जो लोग मुतासर होते हैं, जैसे बाहर का मौसम आता है, बहुत सारे लोगों को पॉलन एलर्जी हो जाती है। जब सर्दियाँ आती हैं बहुत सारे लोगों को एस्मा जब होता है उनको उस चीज़ से प्रॉब्लम रहती है, और मुख्तलिफ बीमारियाँ जो हैं वो वैसे भी उनके अंदर पलती रहती हैं, पता नहीं चलता। सांस का जो मेजर मसला है, बहुत ज़्यादा लोग गर्मियों में ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। अगर वो इस्तेमाल करते हैं तो सांस का प्रॉब्लम जो है ना वो काफ़ी देखने में आता है। इसकी रीज़न्स क्या है, इसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है जनाब माहिर तिब यूनानी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जनाब हकीम मुज़म्मिल हुसैन आरिफ रिजवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में आने के लिए। और सेकेंडली सर मैं आपसे जानना चाहती हूँ, जैसे अब गर्मियों का मौसम है ये, तो बहुत सारे लोग जो हैं ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। उनको लगता है कि हम पीते हैं तो हमारा सांस बंद हो रहा होता है या सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। इसका क्या रीज़न है? बहुत शुक्रिया। वजूहात से पहले ये जो आपने सांस का मसला बताया, हमारे मुआशरे में काफ़ी अरसे से, अब नहीं है, बड़ी तेज़ी से फैलने वाली जो बीमारियां हैं उनमें से एक बीमारी है दमे का हो जाना, अस्थमा हो जाना। ठंडे मशरूबात इन लोगों के लिए तो ऐसा लगता है ख्वाब बन चुके हुए हैं, वो इस काबिल ही नहीं रहते हैं। मतलब बर्फ़ उनके करीब से भी गुज़र जाती है तो उनको सांस का मसला होना शुरू हो जाता है। असल बुनियादी तौर पर हमें ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये दमे की जो नौयत या दमे का जो हमला होता है, ये इस नौयत ख़तरनाक तक पहुंचने वाली क्या क्या पोजीशन बनती हैं जब जाके ये सांस के मसाइल जो हैं वो पैदा होते हैं। हल्की खांसी से शुरू हो, लापरवाही हो जाए, नज़ला बिगड़ जाए, लापरवाही हो जाए, या हम अपने जो चेस्ट इन्फेक्शन का ख़्याल ना करें और उसको हम समझें कि ये ख़ुद ही ठीक हो जाएगा, छोड़ दें, 1-2 दिन 3 दिन छोड़ दें और इसका इलाज करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब हम इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों को और छोटी छोटी अलामात को इग्नोर करना शुरू कर देते हैं तो फिर यही चीज़ें फिर हमारे लिए ऐसी ख़तरनाक सूरत हाल बनाती हैं कि जो फेफड़ों के अंदरूनी तौर पर रेशे होते हैं, जो टिश्यू होते हैं, या तो वो सोजन का शिकार हो जाते हैं, या इन्फेक्शन बन जाता है, या वो सुकड़ाव का शिकार हो जाते हैं, जिनकी वजह से फिर उनको ऑक्सीजन प्रॉपर मिल नहीं पाती है, तो उस वजह से उनको सांस के मसाइल आ जाते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, जो बहुत सारे लोग जो अभी मौजूद हैं, जैसे आपने कहा दमा का जिनको मसला रहता है, जिनको दमा का मसला नहीं भी है उनके लिए भी मुश्किल होता है, उनको भी छाती के मसाइल रहते हैं कि वो ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करें तो रुकावट हो जाती है, कुछ ना कुछ रहता है उनको भी। सही सेंसिटिविटी हो जाती है ना। जिन लोगों के सांस लेने वाले अज़ा, जो सांस की नाली है, जो फेफड़े हैं, अगर वो मौसम के तगय्युरात के हिसाब से ख़ुद को, अपनी ग़िज़ा और अपने मशरूबात को चेंज नहीं कर पाते हैं तो फिर कुछ वक्त के बाद फिर जाके इस तरह की नौयत पैदा होती है। मतलब दिमागी असाबी निज़ाम कमज़ोर हो जाए, गले में कोई मसला आ रहा है तो आप उसका ख्याल नहीं कर रहे हैं। एक बड़ा कॉमन मसला है हमारी सोसाइटी में, वो होता है केरा, नज़ला केरा एक होता है, वो हलक में एक रेज़श जो है ना वो गिरती रहती है, जिसको कच्ची बलगम कहा जाता है। मतलब वो हर वक्त गले में खरखराहट, खराश महसूस होती रहती है। ये वाले जो लोग होते हैं जिनको हलक में केरा गिरता रहता है, या वो वाले लोग जिनकी नाक की हड्डी में कोई मसला होता है, या वो वाले लोग जिनके गले में थोड़ी सी भी जो है वो हवा की तब्दीली के साथ कोई इन्फेक्शन बन जाता है, तो उनके लिए फिर ये ठंडे मशरूबात, चूँकि ये अपना मिजाज खुश्क रखते हैं, तो ये पहले से ही उनके जो है वो सांस की नालियों में खुश्की बन चुकी होती है, तो वो फिर इसलिए वो इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। जैसे ही वो इसके 1-2 घूंट लेते हैं तो वो फिर फेफड़ों पर थोड़ा दबाव दे देता है, जिससे फिर इनको ज़्यादा शिद्दत से सांस का मसला होना शुरू हो जाता है। और बहुत सारे लोगों को पॉलन एलर्जी रहती है, साइनस का इशू रहता है, वो उनको बहुत प्रॉब्लम होती है। बहुत सारे लोगों को छींक नहीं आती है, या सुबह उठते साथ बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा छींकें आती है, और कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको काफ़ी टाइम से छींक नहीं आ रही होती, वो चाह रहे होते हैं छींक आए। देखें, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हमारे लिए बहुत सारे एहसानात में से एक एहसान हिचकी का हो जाना भी है और छींक का आ जाना भी है। इसके साथ जो भी कोई ऐसी नाली, सांस वाली नाली हो, या नाक में रेजिश जो है वो सोजिश के ख़त्म करने वाली जो पोजीशन होती है, कोई चीज़ की रुकावट बन जाती है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने छींक की शक्ल में जो है वो एक हमें ऐसी चीज़ समझ लीजिए अटैक के तौर पर दी हुई है कि उसके फौरी रिएक्ट के साथ वो चीज़ साफ़ हो जाती है। जब छींक नहीं आती है तो फिर वही मवाद जो है वो पेशानी पे जमना शुरू हो जाता है, नाक के अंदर जमना शुरू हो जाता है,
اس کی وجہ سے پھر کئی سارے اور خطرناک بیماریوں کے حملے کا جو ہے وہ خدشہ پیدا ہو جاتا ہے، جس میں سے سب سے بڑا جو حملے کا خدشہ ہوتا ہے وہ خدا نہ خواستہ دماغ کی نس پھٹنے کے خدشات بڑھ جاتے ہیں، جن لوگوں کو چھینکیں نہیں آتی ہیں۔ چھینک ہمارے لیے ایک رحمت ہے کہ وہ ہماری جو سانس والی نالیاں ہیں ان کی صفائی کا ایک کام کرتی ہے، جس سے پھر دماغی طور پر گلے کے، ناک کے، کان کے جتنے بھی ایسے فضلات ہوتے ہیں ان کی صفائی کا نظام اللہ نے رکھا ہوا ہے۔ اور اگر ہم چاہیں تو ہم صرف اسی ایک بات پر ہی اللہ کا ساری عمر شکر ادا کرتے رہیں کہ اس نے ہماری توجہ کے بغیر ہی ہماری صفائی کا کیسا نظام رکھا ہوا ہے، تو میرا خیال ساری عمر اس بات کا ہی شکر ادا نہیں کر پاتے۔ بالکل اس طرح سے ہے۔ اب جو استھما کے مریض آپ کے پاس آتے ہیں، ازما کے مریض آتے ہیں، وہ آ کر زیادہ تر ان کو شکایت کیا ہوتی ہے؟ کون سی میجر سمٹمز ہوتی ہیں جو انیشیلی سٹیج میں وہ اس طرف جا رہے ہوتے ہیں، اس بیماری کی طرف؟ میرا خیال ہے اگر ہم بہت ساری بھی کوشش کریں نا تو میں کم از کم جو استھمے کا مریض کی تکلیف ہوتی ہے نا وہ بیان نہیں کر پاتا ہوں۔ اچھا، کہ اتنی زیادہ وہ تکلیف میں ہوتا ہے کہ اگر آپ کو سانس لینے میں ہی اتنی دقت آ رہی ہے اور آپ کو لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں یہ والا سانس میرا آخری ہے یا اس کے آگے والا میرا سانس آخری ہے۔ اگر آپ نے دمے والے مریضوں کی تکلیف کو جانچنا ہو تو آپ آئی سی یو میں پڑے ہوئے کسی مریض کو دیکھ لیا کریں کہ ان کو آکسیجن لگی ہے، تو وہ اس سانس کو بحال کرنے کے لیے ان کے لیے کتنی محنت کی جا رہی ہوتی ہے۔ ہم دمے کی اس پوزیشن تک پہنچنے سے پہلے بڑی آسانی کے ساتھ ہم اس بیماری سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں، صرف اور صرف 2-3 چیزیں ہم کر کے کہ ہم اگر ان چیزوں پر مسلسل اپنا عمل جاری رکھیں تو ہمیں دمہ کبھی نہیں ہو سکتا، جس میں سب سے پہلے نمبر کا کام ہے کہ آپ نماز فجر کے بعد صبح کی سیر 1 سے 2 کلومیٹر ضرور کریں۔ جس طرح کی بھی پوزیشن میں ہیں صبح کی سیر کریں، اور صبح کے وقت سورج طلوع ہونے کے ساتھ ساتھ گہرے لمبے سانس کم از کم 11 مرتبہ انہیل ایکسیل ایسے، ہاں جی، ناک سے آپ نے جو ہے وہ لینی ہے اور منہ سے آپ نے جو ہے وہ سانس چھوڑنا ہے 11 مرتبہ کم از کم، یہ آپ کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ کو ابھی تک صرف کھانسی کا مسئلہ ہے، اگر آپ کو ابھی تک صرف نزلے کا پرابلم ہے، دمے کی پوزیشن نہیں بنی ہے، اور اللہ کرے کہ آپ دمے والی پوزیشن پر نہ پہنچ سکیں اور اللہ بچائے اس طرح کی اذیت سے، یہ والا عمل کرنا شروع کر دیں، انشاءاللہ کبھی زندگی میں دمہ نہیں ہوگا اللہ کے اور فضل یہ سے۔ زیادہ تر جینیٹکلی بھی ہوتا ہے بہت سارے لوگوں کو؟ جی ایسے ہوتا ہے کہ بائی برتھ ایسے بچے ہوتے ہیں کہ پیدائشی طور پر ان کے پھیپھڑوں کا جو حجم ہوتا ہے وہ اس طرح سے نہیں ہوتا جس طرح سے ان کی پیدائش کے حساب سے ہوتا ہے، تو پیدا ہونے کے بعد بھی پھر ان کی جو گروتھ ہے باقی جسم تو کر رہا ہوتا ہے لیکن جو پھیپھڑے ہوتے ہیں وہ ٹھیک طرح سے نہیں بڑھ رہے ہوتے ہیں، تو ان کی وجہ سے پھر ان کو عمر کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ جتنا دباؤ پوری باڈی دوسری لیتی ہے اتنا وہ ان کا چیسٹ جو ہے وہ نہیں لے پا رہا ہوتا، تو اس میں بھی پھر یہ مسئلے زیادہ تیزی سے بڑھ جاتے ہیں۔ صحیح۔ تو ویسے بھی نارمل روٹین میں جیسے ابھی گرمیوں کا موسم چل رہا ہے، میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے وہ فریزر میں سے پانی نکال کر برف کے ساتھ، کچی برف کے ساتھ وہ پانی پی لیتے ہیں، یہ بھی ہمارے لیے نقصان دہ ہے کہ بہت زیادہ ٹھنڈا پانی بھی نہیں ہمیں استعمال کرنا چاہیے؟ ہمیں طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا موقع نہیں ایسا کہ جہاں پہ اس نے ہماری رہنمائی نہیں کی ہے۔ ایک عام پانی ہے تو ہمارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ آپ پانی بیٹھ کے پئیں اور 3 سانس لے کے پانی پئیں۔ ہمارا نظام اس سے تھوڑا الٹ ہے، فریزر آگے، فریج آگے، کھولا، بوتل پکڑی، گٹ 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 ہم ایک دم سے پانی پینا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر آپ اس طرح سے آپ پانی پئیں گے تو وہ فوری طور پر جا کے غذا کی نالی پر تو وہ دباؤ دے گا ہی، لیکن آپ کی سانس کی نالی کو اتنا کمزور کر دے گا کہ چند دنوں میں مہینے نہیں کہہ رہا، چند دنوں کے اندر آپ کے سینے پر دباؤ بڑھنا شروع ہو جائے گا صرف کھڑے ہو کے پانی پینے کی وجہ سے، اور پنجابی میں ڈیک لگا کے جس کو پانی پینا کہتے ہیں کہ آپ بوتل لگاتے ہیں تو اس کو استعمال کرتے ہیں۔ ان کے چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ہم نوٹ کر کے نا تو ہم اس طرح کی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں اور اللہ کے فضل سے یہ بیماریاں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ آج ہمارے پاس کون سا نسخہ ہے جو دمہ کے مریض ہیں ان سب کے لیے؟ دمہ کے مریضوں کے لیے نسخے کے ساتھ ساتھ ایک تو میں نے صبح کی سیر بتائی، وہ لازمی کریں۔ دوسرا میں نے یہ کہا کہ جیسے ہی موسم کی تبدیلی ہوتی ہے تو جو نئے آنے والے موسم کے پھل ہوتے ہیں یہ کم از کم آپ نئے آنے کے 1 مہینے بعد شروع کیا کریں، فوری طور پر نہ پھل لے لیا کریں جو دمے والے مریض ہیں ان کے لیے۔ اور دوسری بات یہ ایسا ہے، ریزن کیوں؟ کیونکہ وہ ترش ہوتے ہیں تھوڑے سے؟ ہاں تھوڑا سا وہ اگر اپنی تیاری میں نہیں ہے، جب وہ مکمل طور پر تیاری میں آ جائیں تو پھر وہ استعمال کریں تاکہ وہ ان پر بوجھ نہ بن سکیں۔ دوسری بات ہے کہ دمے والے مریضوں کو دورے کی شکل میں یہ بیماری آتی ہے، کبھی کبھی صبح جب نیند سے اٹھتے ہیں اس وقت دورہ آتا ہے، پھر کبھی رات کو سوتے وقت دورہ آتا ہے، تو پھر بڑی
तकलीफ़ दे सूरत हाल होती है। एक तो मैंने कोशिश की है कि उस दौरे को रोकने के लिए हम कुछ ऐसी चीज़ नाजरीन को दें ताकि अगर कोई चीज़ मौजूद नहीं है तो उसको फ़ौरी तौर पर कवर किया जाए। साथ एक नुस्खा है कि उसके मुसलसल इस्तेमाल के साथ सुनने में आया है, सुनाया भी जाता है, हमें भी मरीज़ आके कहते हैं और वो मजाक में भी कह देते हैं और बस समझते हैं कीम साहब दमे का इलाज नहीं है, दमा दम नाल ही जाता है। ये एक मशहूर हो गया हुआ है कि दमा मौत से ही जाता है, ठीक नहीं होता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी रिसर्च ने इस चीज़ को गलत साबित किया है। दमे का इलाज मुमकिन है, तवज्जो की जाए तो दमा हमेशा के लिए ख़त्म हो सकता है और आप तंदुरुस्ती के साथ तो रह बहुत सकते सारे हैं। लोगों को ना फंदा भी लग जाता है, एकदम से सांस रुक जाता है पानी पीते हुए, खाने की वजह से, तो वो भी उस शक्ल में ही आता है, वो उसमें दमा में ही आता है। जी, वो ग़िज़ा की नाली का सुकड़ाव भी होता है जिसके साथ घुटन हो जाती है। जब ग़िज़ा की नाली में सुकड़ाव होगा, आपका कोई लुकमा रुक जाए, उससे घुटन हो जाए तो साथ ही सांस की नाली पर फिर दबाव बढ़ जाता है। वो जब घुटती है तो उससे फिर ऐसा लगता है कि दम घुट रहा है, दम में जो है रुकावट आ रही है। कुछ लोगों को सोए हुए दम घुटने की बीमारी होती है, सोते हुए उनका दम घुटना शुरू हो जाता है। ये काफ़ी अजियत वाली चीज़ें हैं। जब हमें नज़ला ज़ुकाम हो उसको कभी भी हल्का ना समझें, जब आपको खांसी लगे उसको कभी हल्का ना समझें, जब कभी आपका नाक बंद हो रहा हो उसको कभी हल्का ना समझें। अगर वो एक हफ्ते में ठीक नहीं हो रहा तो फिर उसका मुकम्मल ट्रीटमेंट करवाएं ताकि वो दमा, टीबी, नमूनिया और इस तरह की दूसरी चीज़ें जो हैं वो ना बन सकें और हम सेहतमंद ज़िंदगी बसर अच्छा, कर मेरा सकें। आखिरी सवाल ये है कि हम बहुत सारे लोग कहते हैं कि जो नज़ला ज़ुकाम जब आपको होता है तो फौरी उसकी मेडिसिन जो है वो नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए, 3 दिन तक उसको जैसे हम कोई भी एहतियात करके घर की कोई भी रेमेडीज़ करके वो करनी चाहिए, देन किसी एंटीबायोटिक पे जाना चाहिए। ये हमारे पास आधी बात पहुंची है, मुकम्मल नहीं पहुंची है। ये जो पहले दौर के लोग थे ना, वो क्या करते थे, जब उनको नज़ला ज़ुकाम लगता था तो वो इसलिए कहते थे कि दवाई ना लें, वो 3 दिन फाका करते थे, अच्छा, खाना नहीं खाते थे, मतलब खाना बिल्कुल छोड़ देते थे, रोज़े की शक्ल में रहते थे। 2 दिन तक, आज भी अगर नज़ला ज़ुकाम लगा हो आप खाना छोड़ दें, 2 दिन तक सिर्फ फाका कर दें, आपका नज़ला ठीक हो जाएगा। फाका मतलब कुछ भी ना खाया जाए, कुछ भी ना खाया डाइट जाए, में कोई एक आधी चीज़ भी कोई चीज़ भी ना खाई जाए। मतलब पानी का घूंट ले लें या चपाती बिल्कुल ना खाने का मतलब ये होता है कि आपको 3 रोटियों की भूख है तो आप सिर्फ 2-3 लुकमे लें, ओके। जितना हो सकता है पेट खाली रखें। तो उस सूरत में उन्होंने कहा था कि आपको दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा फाका कर लें, खाने पीने को थोड़ा रोक दें, आपके जिस्म का जो इम्यूनी सिस्टम है वो खुद ब खुद एक्टिव हो जाएगा और ये जो वायरल इन्फेक्शन हुआ है या कोई भी असर आया हुआ है वो उसके ख़िलाफ़ खुद ही उसको ठीक करने के काबिल हो जाएगा। तो हम वो भूल गए हैं, सिर्फ ये याद रखा है कि दवाई नहीं लेनी चाहिए। हाँ। हम दवाई नहीं लेते हैं लेकिन सारा कुछ खाना भी खा रहे होते हैं, उससे फिर वो ठीक नहीं हो रहा होता है, ये मसला होता है। ठीक हो गया, अब हम आते हैं नुस्खे की जानिब। ये बड़ा आसान सा नुस्खा घर में बनाने वाला है, वैसे मीडिया में मशहूर है, वैसे भी मशहूर है कि दमे के बड़े बड़े मुश्किल कुश्ते होते हैं या मुश्किल दवाइयाँ होती हैं जिससे दमा ठीक होता है, लेकिन मैं मुश्किल को हल करने के लिए कुछ चीज़ें बता देता हूँ। आसान सी चीज़ें हैं, ये मिल जाएगी। मुश्किल कुश्ते क्यों होते हैं? क्या किसी ना किसी एक बूटी से तो आराम आएगा इस वजह से? नहीं, उसकी तैयारी मुश्किल होती है, मेहनत होती है उस पर, वो बनाने में मुश्किल होते हैं, उसमें वक्त ज़्यादा चाहिए होता है, तो इसलिए फिर उस पर तवज्जो नहीं दी जाती है। ये मुलट्ठी है, बड़ी आसानी से मिलने वाली चीज़ है, पंसारी से ले लें, उनसे कहीं मुलट्ठी दे दें, सस्ती है, मिल जाएगी। इसको 50 ग्राम ले लें, बराबर वज़न जितनी भी लेना चाहें, 50 ग्राम कम से कम ले लें। ये 50 ग्राम की मुलट्ठी जो है ना वो आप ये इस्तेमाल करें। 50 ग्राम मुलट्ठी ले लें और इसके साथ आपने लेनी है काली मिर्च, 50 ग्राम मुलट्ठी और 50 ग्राम ही काली मिर्च आपने ले लेनी है, इसके बराबर वज़न। और इसके साथ एक चीज़ आपने लेनी है कलवंजी। ये कलवंजी बहुत सारी अफादियत वाली बीज हैं, इसके बारे में बहुत सारी अहादीस मुबारका भी हैं, बल्कि इसके बारे में मशहूर है और हकीकत भी यही है कि मौत के अलावा अगर किसी चीज़ का इलाज है तो वो कलवंजी के अंदर है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें बहुत सारी शिफा रखी हुई है। ये भी आप ले लें 50 ग्राम, 50 ग्राम कलवंजी, 50 ग्राम जो है वो आपने लेनी है काली मिर्च और 50 ग्राम आपने लेनी है मुलट्ठी। ठीक है। इसको बारीक पीसना है, इतना बारीक पीसना है कि जैसे बिल्कुल आटा बन जाता है, इसमें मोटाई ना हो, बारीक पीस लें। खुदा ना खास्ता घर में कोई दमे का मरीज़ है और उसको कोई दौरे की शक्ल बनी हुई है और उसका सांस बहाल नहीं हो रहा है, तो इसको 2 चुटकी लेके उसको कहें कि वो ज़ुबान के नीचे रख के जैसे नस्वार ली जाती है इसको चूसना शुरू कर दे,
تھوڑا تھوڑا اس کا لعاب لینا شروع کر دے، میرے مالک نے چاہا تو چند سیکنڈ میں نہیں، چند منٹ میں انشاءاللہ اللہ کے فضل کے ساتھ جو ہے وہ اس کا وہ دورہ ختم ہو جائے گا اور اس کی سانس بحال ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، یہ پاؤڈر ہم گھر بنا کر رکھ لیا جائے، آرام سے گھر میں بنا اور اس کو دانے دار آپ نے کہا فل نائس نہیں ہونا، بالکل باریک ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کو جیسے چٹکی لی جاتی ہے، جیسے نسوار رکھی جاتی ہے، منہ میں رکھ کے اس کا لعاب لیتے رہنا ہے۔ روٹین کے ساتھ دورے سے ہٹ کر بھی آپ دن میں 3 بار اس کی 2 چٹکیاں منہ میں رکھ کے اس کا لعاب لیتے رہیں تو انشاءاللہ اس کے ساتھ کچھ مہینوں کے اندر جو ہے وہ پھیپھڑوں میں اتنی طاقت آ جاتی ہے کہ دمے والا مریض دوائیاں چھوڑنے کے قابل ہو جاتا ہے، اور جو انہیلر لگا ہوا ہے جو ہمارے لیے بڑی شرمندگی کا باعث ہوتا ہے، کہیں آنا جانا مشکل ہو جاتا ہے، تو یہ اس کو بھی جو ہے وہ انشاءاللہ چھٹکارا دلا سکتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ سیکنڈ نسخہ کیا ہے ہمارے جی، پاس؟ اس کے ساتھ ہے ایک یہ بھی آسان چیز ہے، شاید یہ آپ جانتے ہوں گے اس کو، السی۔ جی یہ السی ہے۔ السی کی پنیاں جو ہیں وہ ہمارے گھر میں جب ہوتی تھی تو ہمارے بزرگوں کی یاد آتی تھی کہ یہ کسی ہمارے بڑے نے جو ہم سے بڑی محبت رکھتا ہے اس نے بنا کے ہم بھیجی تو ابھی بھی ہوئی۔ بناتے ہیں۔ جی ماشاءاللہ، اس کا مطلب ہے ابھی تک بزرگ موجود ہیں اور آپ پر بزرگوں کا سایہ بھی قائم ہے۔ ہاں، یہ السی ہے، یہ آپ نے لینی ہے، اور اس کے ساتھ یہ ایک بیج ملتے ہیں تخم ختمی کے نام سے، تخم ختمی، یہ ویسے گاؤں میں آسانی سے ملتے ہیں، اس کو ہم دار چینی کہتے تھے۔ یہ بٹن ٹیپ اس کے بیج لگے ہوئے ہوتے ہیں، عام ملنے والی بوٹی یہ لگی ہوئی ہوتی ہے، یہ اس کے بیج ہیں، پنساری سے مل جائیں گے، محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تخم ختمی لینے ہیں اور یہ السی لینی ہے۔ آپ اگر چاہیں تو ان کو تھوڑا سا جیسے دادڑ پھادڑ کرتے ہیں ہلکا کوٹ لیں، زیادہ باریک نہ کوٹیں۔ ایسے بھی اگر لینا چاہیں تو السی کے 15 دانے اور تخم ختمی کے 10 دانے، اوکے، یہ دونوں لے کے 1.5 کپ پانی میں اس کو ابالنا ہے، جیسے کہوہ بنایا جاتا ہے اس کا۔ یہ کہوہ جو ہے نا وہ سانس والے مریض کو، دمے والی مریض کو، کھانسی لگی ہوئی ہو یا آپ کو موسمی بخار آ گیا ہو، یہ والا کہوہ دن میں 2 بار پلانا شروع کر دیں۔ اس کے ساتھ اللہ کے فضل سے پرانے سے پرانا دمہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تخم ختمی اور السی کے جو بیج ہیں 15 اس کے اور 10 اس کے، بس ان کو پانی میں۔ اور یہ کب تک استعمال کرنا ہے ہمیں؟ دمہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ کم از کم 10-12 سال نہیں، آپ نے تک، کوئی انفیکشن کے لیے بھی کہا نا کہ اگر کسی کو بخار ہے، بخار کے لیے تو 2-3 دن میں ہی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ دمے کے لیے اس کو تھوڑا مسلسل استعمال کرنا پڑے اس کا گا۔ کوئی نقصان وغیرہ سچ کوئی نہیں ہے؟ کسی قسم کا نہیں ہے۔ آپ چائے پیتے ہیں، سب بھی پیتے ہیں، آپ چائے والی جگہ پہ یہ السی ڈال کے دودھ میں چائے بنا کے پئیں، پھر مجھے بتائیے گا کہ یہ کیسی خوبصورت اور کیسی مزیدار چائے بنی۔ دل کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ذرا گرم چیزوں کا استعمال ہے کم کرتے ہیں، السی کی تاثیر تھوڑی گرم ہوتی ہے، جیسے آپ نے کہا پنیاں کھاتے ہیں تو سردیوں میں کھاتے ہیں، تو وہ استعمال کر سکتے ہیں اس کو؟ السی کی پنیوں میں صرف السی نہیں ہوتی ہے، اس میں اور بہت ساری چیزیں استعمال کی گئی ہوتی ہیں، وہ بہت ساری گرم ہوتی ہیں۔ یہ بنیادی طور پر انفرادی طور پر دل والے مریضوں کو، بلڈ پریشر کے مریضوں کو کوئی نقصان نہیں دیتی ہے، بلکہ اس میں ایسی افادیت ہے کہ یہ ہمارے جسم میں کولیسٹرول بھی بڑھنے نہیں دیتی ہے۔ بالکل اس طرح سے، اور السی کے بے شمار فائدے ہیں۔ خواتین اگر اس کا استعمال کرنا شروع کر دیں، جتنے بھی ہارمونل ایشوز ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ میں اس کی چٹکی جو ہے لازمی اس کی میں لیتی ہوں۔ اچھا، ہم بہت دیکھتے ہیں کہ پھیپھڑوں کا جیسے آپ نے کہا اس کی طاقت بحال ہو جاتی ہے، یہاں یہ آپ کہوا لینا سٹارٹ کر دیں، اور ایسے کون سی آپ غذائیں ہیں جب آپ کے پاس مریض آتے ہیں دمے کے، آپ ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ یہ آپ نے خوراک جو ہے نا اپنی لازمی شامل کرنی ہے اپنی غذا میں؟ دمے والا مریض اگر عرصہ دراز سے بہت سارے پرہیز، بہت ساری دوائیاں اور بہت سارے خوراک کھانے کے بعد بھی ٹھیک نہیں ہو رہا، تھوڑا سا مہنگا نسخہ ہے وہ میں بتا دیتا ہوں، جی، سستا نہیں مہنگا نسخہ ہے۔ بکرے کا مغز لیں، بکرے کا مغز لے کے اس کو دیسی گھی میں بھون لینا ہے آپ نے، جب وہ سرخ ہو جائے تو اس میں تھوڑا سا شہد ڈال دیں، اوکے، یہ میٹھا مغز بن جائے گا۔ یہ اس کو ناشتے میں دیں اور رات کو سوتے وقت دیں، اس سے تھوڑا سا جو ہے وہ، اور جو وہ گندم والی روٹی استعمال کرے دمے والا جو مریض ہے، وہ اس آٹے میں پیسی ہوئی دار چینی ملا لے، دار چینی پیس کے اس آٹے میں ملا لے، اور وہ ایک چپاتی اور یہ جو مغز ہے شہد والا میٹھا مغز، یہ کھانا شروع کر دے، یہ اس کی بہت ساری خوراک کی کمی جو ہے نا وہ صرف اس خوراک کے ساتھ پوری ہو جائے گی، اور انشاءاللہ اس کو بہت ساری چیزیں کھانے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی۔ بہت ہی لذیذ نسخہ ہے یہ۔ جی، اور آخری منٹ ہے، کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اپنے ملک کے نام آج کرنا چاہتا ہوں۔ بالکل، ہم بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کے نام ہی کیا جائے۔ جی الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری عزت اور وقار کو بحال فرمایا، ہماری مدد فرمائی، تو میں نے اپنے وطن کے لیے کچھ اشعار لکھے ہیں، وہ میں پیغام کی شکل میں عرض کر دیتا ہوں۔ ہماری شان ہے، ہماری آن ہے،
جان ہے ہمارا وطن، ہمارا نام ہے، ہمارا مان ہے، پہچان ہے ہمارا وطن۔ ہم وہ آنکھ پھوڑ دیں جو میلی پڑے گی اس پر، ہم وہ آنکھ پھوڑ دیں جو میلی پڑے گی اس پر، ہم وہ ہاتھ توڑ دیں جو قابض بڑھے گا اس پر۔ ایک چٹان ہے، درمان ہے، اونچی اڑان ہے ہمارا وطن، ہماری شان ہے، ہماری آن ہے، ہماری جان ہے ہمارا وطن۔ بے شک اس طرح سے ہی ہے، اور بہت شکریہ پروگرام میں آنے کے لیے، تھینک یو سو جزاک مچ۔ اللہ۔